صدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت سے ذوق سے پڑھی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ بآواز بلند ذوق سے پڑھی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا قائد الغر المحجلین وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين ويا خاتم المعصومين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے اپنے لہو کا پہرا بٹھایا حسین نے اپنے لہو کا پہرا بٹھایا حسین نے حسین نے سارے مل کے کہہ سکتے ہیں اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے ہے آج بھی وہ ملت قدر سے آبرو ہے آج بھی وہ ملت قدر سے آبرو جو خاک کربلا پہ پڑھایا حسین نے جو خاک کربلا پہ پڑھایا حسین نے اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے ہے آج بھی
وہ مسجدوں ممبر کی روشنی ہے آج بھی وہ مسجدوں ممبر کی روشنی دیا جو حرم میں جلایا حسین نے اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے محبت سے سبحان اللہ آل نبی کے ذکر میں بیٹھے ہیں انشاءاللہ العزیز سرکار راضی راضی ہیں جب کوئی ایسا غلام جس کے سینے میں حضور کے اصحاب کا بھی سچا پیار ہو حضور کی آل کی بھی سچی محبت ہو تو حقیقت میں اس کا سینہ مدینہ ہوتا ہے اور رب ذوالجلال کے فضل سے کروڑوں نہیں بلکہ اربوں خربوں بار شکر ہے اس پرفتن دور کے اندر بھی اللہ نے ہمیں ایسے عقیدے کے ساتھ وابستہ رکھا ہے جس عقیدے کو خود میرے مصطفیٰ نے اہل سنت و جماعت کا نام عطا فرمایا ہے۔ کوئی عقیدہ حضرت امیر معاویہ مولا علی کے اختلاف کے بعد مارز وجود میں آیا ہے، کچھ لوگ 200-300 سال پہلے دارالعلوم دیوبند بنانے کے بعد اپنی شناخت کروا رہے ہیں، کچھ لوگ 1200 ہجری کے اندر ابن عبد الوہاب نجدی کے ذریعے اپنی جماعت اور عقیدے کا نام بیان کر رہے ہیں، لیکن یہ سارے کے سارے خود ساختہ ہیں۔ اللہ کے فضل سے ہم وہ لوگ ہیں جن کو مکی مدنی مصطفیٰ نے اپنی زبان سے نام نامی عطا فرمایا ہے، اور یہ آل سنت کی پہچان ہے، آل سنت کا ترہ امتیاز ہے کہ آپ بیک وقت حضور کی ہر ہر نسبت سے پیار کرنے والے ہیں۔ تو میں محدث لاہوری کنز العلماء مفکر اسلام کا یہ کلام ایک دو شعر پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ ہمیں یہ اس دور کے اندر واضح ہو کہ شعراء تو بڑے ہوتے ہیں لیکن ایسا عالم اور ایسا مفتی اور ایسا مرد کلندر جس نے اپنی جان کی بازی لگا کر بھی مصطفیٰ کے اصحاب اور حضور کی آل کی عزت پہ پہرہ دیا ہے وہ ڈاکٹر جلالی ہے۔ محبت سے کہیے سبحان اللہ۔ انشاءاللہ وقت پورا ہی ہوگا اور آپ پیار سے بیٹھیں اور ذرا تصور کریں امام علی مقام کو اور ان کے رفقاء کار کو، آج ہم ٹھنڈے ماحول میں بیٹھ کر نمازوں کا اہتمام کر رہے ہیں لیکن قربان جاؤں اس حسین ابن علی پر جس نے کرب و بلا کی گرم ریت پر بھی رب کو ایسا سجدہ کیا ہے۔ قیامت تک کے لیے ہمارے سجدے جمع ہو جائیں، وہ ایک طرف ہے، میرے حسین کا سجدہ سب پہ باری ہے انشاءاللہ۔ اس لیے آپ اپنے نظریات، اپنی افکار، اپنے عقائد اور اپنی سوچ، اپنی فکر اہل سنت کے اقابر علماء کی سوچ کے تابع کریں انشاءاللہ تعالی۔ جب یہاں سے قبر میں جائیں گے تو شرمندگی نہیں ہوگی بلکہ سرکار کی محبت کی وجہ سے منکر نکیر بھی حیا فرمائیں گے۔ تو زور سے اگر ہو سکے ہر بندہ اپنی محبت میں جھوم جھوم کر امام علی مقام کی محبت میں یہ پڑھے، اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے، بولے بولے کھل کے محبت سے، اسلام کی متاع کو ہر لمحہ لاکھوں سجدے ہیں پروردگار کو، ہر لمحہ لاکھوں سجدے ہیں پرور
پروردگار کو لیکن انوکھا سجدہ نبھایا حسین نے لیکن انوکھا سجدہ نبھایا حسین نے اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے تا دیر تھی آصف کے خیالوں میں کربلا تب خاک کربلا پہ بلایا حسین نے اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم رسول محتشم حضور قائد المرسلین خاتم النبیین حضرت احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے حضور ناز میں بارگاہ حضرت امام علی مقام سید الشہداء کاروانِ اہلِ بیت کے سپہ سالار کرب و بلا کے میدان میں جا کر حضور کی امت کو حضور کا دین بچا کر دے کر جانے والے حضور کی آنکھوں کے تارے حضور کے دل کا قرار حضور کے شہزادے حضور کے پھول کہیے نا سبحان اللہ حضرت امام علی مقام امام حسین. میری عادت ہے کہ میں تقریر کلا نہیں کرتا تہاڈے کول وی نال کرانی آپ بولیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تو سب کا حصہ شامل ہوگا. کلا بندہ اکھاں لوڑ کے تے کان انگلی لا کے کردا رہے کچھ اس نہیں ہوندی تاکہ آپ بھی گھر سے ذکر حسین کے لیے آئے ہیں تو بول کر محبت اور پیار سے اپنی محبتوں کی حاضری کا ثبوت پیش فرمائیں انشاءاللہ تعالیٰ. ہو سکتا ہے کہ کسی ایک کے ذکر کی برکت سے اللہ صاحب کا بیڑا پار فرما دے. حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی مقدس اور مبارک بارگاہ میں ہدیہ خراج اور عقیدت پیش کرنے کے بعد خطیب اہل سنت فاضل محتشم عالم نبیل فاضل جلیل ترجمان پاسبان مسلک امام احمد رضا حضرت علامہ مولانا مفتی محمد زوار احمد جلالی صاحب کے حکم پر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. اللہ رب العزت نماز فجر پڑھنے کے بعد آل رسول کے ذکر کی برکت سے ہم سب کے ایمان کو آخری دم تک سلامت فرمائے اور اس دنیا سے حضور کی محبت میں حضور کے آل و اصحاب کی محبت میں جانے کی توفیق عطا فرمائے. آل سنت و جماعت کے نظریے کے اندر جو اعتقادی فرائض ہیں ان میں سے ایک فریضہ محبت اہل بیت کا ہے کہ جب تک آل رسول حضور کی اہل بیت کا سچا پیار نہ ہو تو جو بندہ ایمان کا دعویٰ کر رہا ہے وہ اپنے دعوے کے اندر کمزور ہے اس کے ایمان کے اندر کمی ہے اس کے ایمان کے اندر کجی ہے اس کے ایمان کے اندر نقص ہے. اس لیے کہ جن ہستیوں کی محبت کو اللہ اس کے حبیب عز و جل و صلی اللہ علیہ وسلم نے لازم قرار دیا ہے وہ ایک اہل بیت اطہار کی محبت ہے. جب تک ان کا پیار شامل حال نہیں ہوگا بندے کا ایمان ناقص ہے. اسی طرح اعتقادی فرائض میں سے ایک فریضہ محبت صحابہ کا ہے کہ جب تک حضور کے اصحاب کی محبت سینے کے اندر جمع نہیں ہوگی اہل بیت کی محبت بھی فائدہ نہیں دے گی. اہل بیت کی محبت
حضور کے اصحاب کی محبت لازم و ملزوم ہے، اس لیے کہ ان دونوں محبتوں کا سبب ذات مصطفیٰ ہے۔ بولیے سبحان اللہ۔ سبب ایک ہے، حضور کی ذات، آل سے پیار ہے تو حضور کی وجہ سے، حضرت مولا علی سے پیار ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے، حضرت امام حسن سے پیار ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے، امام حسین سے محبت ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے، حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ بی بی فاطمہ زہرا پاک سے محبت ہے تو حضور کی وجہ سے ہے۔ ایسے ہی ہمارے اکابر فرماتے ہیں، ابو بکر صدیق سے پیار ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے، عمر فاروق سے پیار ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے، عثمان غنی سے پیار ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے، مولا علی سے پیار ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے، سعد و سعید، طلحہ و زبیر، حضرت بلال، حضرت معاویہ، الغرض حضور کے ہر ہر صحابی سے پیار ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے ہے۔ اور آپ کائنات میں جا کے دیکھ سکتے ہیں، جس سینے کے اندر آل کا بھی پیار ہو، جس سینے کے اندر اصحاب کا بھی پیار ہو، ایسے سینے کو سنی کا سینہ کہا جاتا ہے۔ بولیں بولیں، والے آنا پیار سے بولا کریں۔ اس لیے جب تک بندہ عقائد کے اندر 100 نمبر لے کر پاس نہ ہو، اس بندے کی نماز، روزہ، حج، زکات سب مردود ہے۔ اور ہمارے اکابر لکھ کر گئے ہیں، ایمان کے پیپر کے 100 نمبر ہوتے ہیں، 50 نمبر محبت کے ہیں، 50 نمبر بغض کے ہیں۔ اگر حضور، حضور کی آل، حضور کے اصحاب کی محبت ہو تو بندے کو 50 نمبر ملتے ہیں، اگر مصطفیٰ، مصطفیٰ کی آل اور مصطفیٰ کے اصحاب کے دشمن کا سینے کے اندر بغض نہ ہو تو بندے کا آدھا ایمان ہوتا ہے، آدھا ایمان مکمل ہے، آدھا نامکمل ہے۔ اگر سارا ایمان چاہتے ہو تو پھر مصطفیٰ کے چاہنے والوں سے پیار کرو اور مصطفیٰ کے بغضیوں سے پوری بغض کر کے دکھاؤ، اور ایمان کے 100 نمبر لے کر پاس ہو کر بتاؤ کائنات کے اندر، کائنات میں ایک ہی مسلک ایسا مسلک ہے جس کو مسلک رضا بھی کہتے ہیں، مسلک داتا گنج بخش بھی کہتے ہیں، مسلک علی حجویری بھی کہتے ہیں، مسلک مہر علی بھی کہتے ہیں، مسلک مولا علی بھی کہتے ہیں۔ آج اسی مسلک کو مسلک اہل سنت و جماعت کہا جا رہا ہے۔ لہذا یہ باتیں ضروری ہیں۔ جیسے آج ہم حضور کی ختم نبوت کے لحاظ سے کارواں چلاتے ہیں، خطاب کرتے ہیں، ہم محافل کا انعقاد کرتے ہیں اور کائنات کو بتاتے ہیں، لوگوں ہمارے آقا آخری نبی ہیں، ایسے ہی ہے۔ تو ہمارے اسلاف کہتے ہیں، جیسے حضور سب سے آخری نبی ہیں، ایسے حضور سب سے آخری معصوم ہیں۔ سرکار کے بعد کوئی معصوم نہیں ہے۔ قیامت تک کے لیے جن کو اللہ نے اپنے فضل سے، نبوت سے نوازا ہے، اور فرشتوں کی ہستیوں کے سوا کائنات میں کوئی معصوم نہیں ہے۔ اگر کوئی غیر نبی کو معصوم کہتا ہے تو وہ بندہ بد مذہب ہے، وہ بندہ مردود ہے، وہ گمراہ اور بد دین ہوتا ہے۔ ہم اللہ کے فضل سے مصطفیٰ کو آخری نبی بھی مانتے ہیں اور آقا کریم کو آخری معصوم بھی مان رہے ہیں۔ تنگ تو نہیں ہو گئے؟ بعض لوگ یہ کام کا کرنے، جی یہ باتیں کرنے کا فائدہ، میں نے کہا یہی تو ضرورت ہے آج کے دور کی۔ ہر موڑ پہ خطیب کھڑا ہے کانوں میں انگلیاں ڈال کر، ویلا، ہائے ہائے ان کی مظلومیت، ان کے ساتھ ہونے والے ظلم کو بڑی لمبی لسٹ کے ساتھ بیان کرنا، یہ اہل سنت کا طریقہ نہیں ہے۔ اہل سنت آج بھی ڈنکے کی چوٹ پہ امام حسین کی جرأت کو سلام کر رہے ہیں، ہم امام حسین کی استقامت کو سلام کر رہے ہیں، اور یہ واضح کر رہے ہیں امام عالی مقام، پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ سکتا ہے
समुद्रों की लहरें मुड़ सकती हैं, लेकिन रब्बे काबा की इज्जत की कसम है, जो अल्लाह ने हौसला, जो हिम्मत, जो ताकत, जो जुर्रत आपको अता फरमाई है, कायनात में उसकी मिसाल नहीं मिलती। अपनी आंखों के सामने हर चीज लुटा कर भी अपने घर वालियों को ये तलकीन कर रहे हैं, तुमने मुस्तफा की शरीयत का यहाँ भी पास रखना है। लिहाजा हम अहले सुन्नत व जमात हैं, हम वाह वाले नहीं हैं, हम हाय वाले नहीं हैं, हम वाह हुसैन वाले हैं। हम किरदार हुसैन को जिंदा करने चाहते हैं, हमारे अंदर ललकार हुसैन होनी चाहिए, हमारे अंदर किरदार हुसैन होना चाहिए, हमारे अंदर मिशन हुसैन को आगे चलाने की पूरी रमक होनी चाहिए। और हम वाजे करें, जिस दीन को इमाम हुसैन ने करबो भला की धरती पे जिंदा किया था, आज हम उसी दीन के पास बाहें, उसी पे अमल करना चाहते हैं। लिहाजा आखिरी मासूम भी हमारे आका हैं। कितना गजब है, क्या अंधेर नगरी है कि अगर कोई शख्स नबी करीम अलैहिस्सलाम के सिवा दावे नबूवत करे, हम उसके खिलाफ पर्चे भी देते हैं, एफआईआर भी कटवाते हैं, कारवां भी चलते हैं, लॉन्ग मार्च भी होते हैं, सब कुछ होता है। लेकिन उसूल काफी के अंदर इनकी बहुत बड़ी किताब है जो सारी की सारी कुफरियात पे मबनी है, लेकिन उसमें ये मसला लिखा हुआ है, इन्नल इमामता हे या मंजिलतल अंबिया, ये 12 इमामों को नबी मानते हैं। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, हम इमाम का मतलब अल्लाह का वली लेते हैं। ये अल्लाह वाले हैं, इन पे अल्लाह राजी है, रब्बे जुल जलाल ने इनको क्या शान अता फरमाई है। लेकिन ये इन्नल इमामता हिया मंजिलतल अंबिया, ये इमामत को नबूवत के दर्जे में रखते हैं। तो अगर एक मिर्ज़े काने दज्जाल के दावे नबूवत के बाद हजारों लॉन्ग मार्च हो सकते हैं, तो हम हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा भी करना चाहेंगे और आपकी आंखें खोलना चाहेंगे। लोगों, ये ऐसे बेवकूफ लोग हैं जो मुस्तफा करीम के बाद पूरे 12 नबी मान रहे हैं। है जुल्म के नहीं, आज अहले सुन्नत व जमात के हबाब इस बात को बैठकर वाजे कर रहे हैं, हकीकत में मोहब्बत ये है कि नमाज पहले हो। बोलिएगा, नमाज के बगैर हुसैन की मोहब्बत नहीं है, सच्चाई के बगैर हुसैन की मोहब्बत नहीं है, किरदार के बगैर हुसैन की मोहब्बत नहीं है। जबान से दावा मोहब्बत करना तो आसान है, लेकिन किरदार के जरिए हुसैनी बनकर दिखाना बड़ा मुश्किल है। लिहाजा किरदार हुसैनी को लेकर चलें, इसलिए कि हम उस हुसैन को मानने वाले हैं जिसके बारे में मेरे आका फरमाते हैं, हाजान इब्नाया, ये मेरा हसन भी मेरा पुत्र है, हुसैन भी मेरा पुत्र है। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, हुजूर से प्यार करने वालों, हुजूर को चाहने वालों, हुजूर के सहाब की मोहब्बत कदम भरने वालों, हुजूर की आल से प्यार करने वालों, हुजूर के सहाबा हुजूर की बारगाह में कुछ माल का हदिया लेकर हाजिर हो गए हैं, करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, ऐ वह दुआ के चेहरे वाले, वह लैल की जुल्फों वाले, माजाके का जल वाले, यदुल्ला के हाथों वाले, सैयदी या रसूल अल्लाह, हम माल का हदिया आपकी बारगाह में पेश करना चाहते हैं, जो आप हमें दीन सिखा रहे हैं, अल्लाह की पहचान बता रहे हैं, अल्लाह का पता दे रहे हैं, दिन रात आपकी मेहनत, आपकी कोशिश, आपकी लगन पे हम आपको ये माल का हदिया पेश करना चाहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, हमारे हुजूर की जात वो जात है, हमारे आका की जात वो जात है, हमारे नबी की जात वो जात है, जिसको रब्बे कायनात ने पूरी कायनात की खजानों की चाबियां देकर भेजा है। डट के बोलो सुभान अल्लाह। सहाबा हुजूर की बारगाह में ये अर्जी पेश कर रहे हैं, मेरे आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया, रब्बे कायनात का कुरान आ गया, ऐ मेरे सोने, ऐ मेरे महबूब नबी, आप इन गुलामों को कह दीजिए, मैं माल लेने वाला नहीं हूँ, मैं पैसों के लिए तबलीग करने वाला नहीं हूँ, मुझे माल की लोड़ नहीं है, बल्कि कयामत तक के लिए कुरान नाजिल फरमा कर रब्बे जुल जलाल ने मुस्तफ़ा की आल के प्यार को फर्ज फरमा दिया।
رب کائنات کے حبیب کے غلاموں، رب کا قرآن آ گیا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا، اے حبیب آپ تسی اعلان فرما دیو، تسی کہہ دیو یا اللہ کی آکھاں لا اسألکم، میں تواڈے کولو سوال نہیں کردا، علیہ ہے خدمت دین اتے، اللہ دی تبلیغ اتے، میں تواڈے کولو کوئی پیسے نہیں منگدا، کوئی مال دا مطالبہ نہیں کردا، الا المودۃ فی القربا، اے میرے چاہنے والو، اے میرے صحابہ، قیامت تک اللہ کے حبیب کے ذریعے اللہ نے واضح فرما دیا ہے، اے میرے محبوب بتا دیجئے اہل بیت کا، حضور کی آل کا، حضور کی ازواج کا، حضور کے اقربا کا پیار کا مطالبہ کرو، میرے مصطفیٰ نے کہا میں مال نہیں مانگتا، میری اہل بیت سے ڈٹ کر پیار کرنا، اللہ اسے راضی ہوگا، اللہ کا رسول راضی ہوگا۔ یہاں پر حضور کے غلاموں اللہ نے کہا الا المودۃ فی القربا، قربا کا لفظ بولا ہے، تو جو جو مصطفیٰ کا قریبی ہے اس کا پیار فرض ہو گیا۔ حضور کی ساری ازواج بولیے گا، حضرت خدیجہ الکبریٰ، حضرت ام عائشہ پاک، حضرت ام حفصہ، حضرت ام حبیبہ، حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہن الغرض، حضور کی ہر ہر بیوی امت کی ماں ہے، خالق کائنات کا قرآن واضح کر رہا ہے، ہم اس جن کو بھی واضح کرنا چاہتے ہیں جو پنڈی کی دھرتی پہ بیٹھ کر مصطفیٰ کی زوجہ، مصطفیٰ کی محبوبہ، مصطفیٰ کے دل کا چین، مصطفیٰ کے دل کا قرار، جن کی طہارت کے اندر رب کا قرآن آج بھی واضح گواہی پیش کر رہا ہے، جو ان کی توہین کرے، جو ان کی بے ادبی کرے، ہم اس شاہ ریاض شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر واضح کرنا چاہتے ہیں، جو اپنی ماں کا حلالی بیٹا ہوتا ہے، وہ چاہے شاہ ہو یا نہ ہو، وہ اپنی ماں کا دل میں سچا پیار رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس لیے کہ ہم حضور کے چاہنے والے ہیں، حضور کے محب ہیں، حضور کے غلام ہیں، حضور کی غلامی کا دعویٰ کرنے والے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور حضور کی ازواج کے بارے میں قرآن کہتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، اللہ فرماتا ہے یہ نبی تمہاری جانوں کے مالک ہیں، یہ جان سے بھی قریب ہیں، ان کی ہر ہر بیوی امت کی ماں ہے۔ اب قربا کے اندر صرف پانچ لوگ ہی نہیں ہیں، یہ ان کی زیادتی ہے، یہ ان کا اپنا دیا ہوا نمبر ہے، یہ ان کی اپنی تقسیم ہے، اللہ نے ڈیمانڈ فرمائی ہے، سونے مصطفیٰ نے اعلان کیا ہے، سرکار کی زبان سے نکلا ہوا ہے، صرف علی سے پیار نہیں ہے، صرف فاطمہ سے پیار نہیں ہے، صرف حسن سے پیار نہیں ہے، صرف حسین سے پیار نہیں ہے، بلکہ پہلے مصطفیٰ کی ہر ہر بیوی سے محبت۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کی جو اولاد ہوتی ہے وہ بیوی کے ذریعے آتی ہے نا، تو اولاد کو ہر ہر چیز آپ دیں، سارا مقام دیں، سب کچھ دیں، تو بیوی کو درمیان سے نکال دیں، تو لوگ کہیں گے بڑا بے وقوف بندہ ہے، عقل کے بھی یہ بات خلاف ہے کہ بیوی کے بغیر اولاد کا تصور ہی نہیں ہے، جن کے ذریعے رب کائنات نے مصطفیٰ کو اولاد سے نوازا ہے، ان کو نکال کر اہل بیت کا تصور ہو ہی نہیں سکتا۔ ہمارے اسلاف فرماتے ہیں سب سے پہلے نمبر پہ جو مصطفیٰ کی اہل بیت میں شامل ہیں مصطفیٰ کی ازواج ہیں، کون ہیں آپ بھی بولیں، کون ہیں مصطفیٰ کی ازواج، مصطفیٰ کی بیویاں، کیا شان ہے ان کی، کیا مقام ہے ان کا، کیا شان ہے۔ اگے ربیع الاول آ رہے ہیں یار، لوگ پگل کٹ دیو، ویکھو جی تسی میلاد کر دیو، او نبی ساڈے ورگا سی، او جناب ساڈے وی دو ہاتھ، او دے وی دو ہاتھ، ساڈے وی دو کان، او دے وی دو کان، ساڈیاں وی دو اکھیاں، او دیاں وی دو اکھیاں، اونے وی ویاہ کیتے، اساں وی کیتے، ساڈی وی اولاد ہوتی۔ میں کہ چپ کر، تیری شان جو قرآن کوئی نہیں، دعوی قرآن، دعویٰ درس قرآن، دعویٰ درس حدیث، بڑے بڑے مدرسے، بڑی تعداد، لیکن اندر دل کے اندر بغض اہل بیت، بغض صحابہ، بغض نبی، بغض ازواج نبی لے کر بیٹھنے والوں کو یہ پیغام دے دو، رب فرماتا ہے یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، رب کائنات نے فرما دیا اے نبی کی بیویو تمہاری مثال کائنات میں ایسی مثال ہے، کائنات میں کوئی بیوی آپ کی طرح نہیں ہے۔
بے مثل. ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ اگر آپ کی ازواج آپ سے مال کا مطالبہ کرتی ہیں ان کو مال دے کے تو فارغ کریں, کیوں کہ جو عورت آپ کے نکاح میں آئے گی وہ کائنات کی بے مثل عورت ہوگی. لہذا حضور کی ازواج قربا کے اندر اقربا میں شامل. حضور کی ساری بیٹیاں کتنی ہیں؟ زینب پاک, رقیہ پاک, ام کلثوم پاک, بی بی فاطمہ پاک. حضور کی چار شہزادیاں سرکار کی اہل بیت میں شامل ہیں. مصطفیٰ کے تین شہزادے حضور کی اہل بیت میں شامل ہیں. مصطفیٰ کے سارے نواسے حضور کی اہل بیت میں شامل ہیں. مصطفیٰ کی ساری نواسیاں اہل بیت میں شامل ہیں. اور وہ لوگ جن پر میرے مصطفیٰ نے صدقہ حرام فرمایا ہے, آل عقیل, آل جعفر, آل عباس, یہ سارے اہل بیت میں شامل ہیں. ہم پانچ کو ہی نہیں مانتے, ہم تو اپنا وجدان یوں رکھتے ہیں, ہم تو ڈبل پنج تھنی ہیں. ہم مصطفیٰ کو ماننے والے ہیں, ہم مولا علی کو ماننے والے ہیں, ہم فاطمہ زہرا کو ماننے والے ہیں, حسن و حسین کو ماننے والے ہیں, ہم سرکار کو ماننے والے ہیں, ہم ابو بکر کو ماننے والے ہیں, عمر فاروق کو ماننے والے ہیں, عثمان غنی کو ماننے والے ہیں, مولا علی کو ماننے والے ہیں. یہ لوگ کہتے ہم پنج تھنی ہیں, رب کعبہ کی قسم ہے ہم ڈبل پنج تھنی ہیں. تھک دیں گے ایسی پیسے بغیر آئے ہیں جی, نوٹ وکھا میرا موڈ بنے, ہر موڈ پہ ایسے بندے کھڑے ہیں جو سیزن لگانے والے ہیں جی. ہمیں اپنی قبر کی فکر ہے. اگر اللہ نے چار لفظ دیے ہیں کر دو قربان ان لوگوں پہ, بتاؤ ان کو علم کے موتی دو, سکھاؤ. اور کیا ظلم ہے لوگوں کے اندر. میں آپ کو آخر میں دو چار باتیں سناؤں گا آج کے دن کے لحاظ سے, لیکن پہلے اپنے عقیدے کے لحاظ سے سنیے. امام کتنے ہیں؟ آپ دوسری بھی بارہ ہی مان دیں. اچھا, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے کتنے پتر امام بنے؟ جی نو. کتنے؟ بولیے. آپ ترتیب سے دیکھ لیں, حضرت امام حسین کے بیٹے حضرت امام زین العابدین, امام باقر, امام جعفر صادق, امام موسیٰ کاظم, امام علی رضا, امام نقی, امام تقی, امام حسن عسکری, امام مہدی. یہ نو بیٹے امام حسین کے, یعنی نسل در نسل, جن کو ہم اسلام میں محبت پیش کرتے ہیں. ایسے ہی سرکار مولا علی کے کتنے شہزادے؟ تین تھے, تیسرے فوت ہو گئے بچپن کے اندر. حضرت امام حسن ایک, امام حسین دو, امام محسن یہ تیسرے شہزادے بچپن میں انتقال کر گئے. امام حسن امام حسین سے افضل ہیں. بولیے, امام حسن امام حسین سے افضل ہیں, اس لیے کہ انہوں نے زیادہ عرصہ حضور کے ساتھ گزارا. بڑے ہیں امام حسین سے, امام حسین سے بڑے ہیں, امام حسین سے افضل ہیں امام حسن. اگر امام حسین کے نو پتر امام بنے, امام حسین میں خون مولا علی کا, امام حسین نے دودھ پیا زہرا پاک کا, تو امام حسن بھی تو پتر مولا علی کا ہی ہے, خون مولا علی کا ہے, دودھ پیا بی بی فاطمہ زہرا پاک کا, ایک بیٹے کا, ایک بیٹے کے نو پتر امام ہیں. اور امام حسن کا ایک پتر بھی امام نہیں ہے. دکھاؤ مجھے اماموں کی لسٹ میں حسن کا ایک پتر بھی امام, دکھائیے. آپ کو بھی نہیں پتا, نہ کوئی بتاتا ہے کہ اگر حسین پاک کے اندر اتنی کیپیسٹی ہے, اتنی شان ہے, اتنی عظمت ہے کہ ان کے نو پتر امام بنے, تو امام حسن کا کیا قصور ہے؟ کیونکہ یہ ترتیب, اس سے پھر یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ امامت کی ترتیب اللہ کی بتائی ہوئی نہیں ہے, یہ امامت کی ترتیب اپنی بنائی ہوئی ہے. اللہ والی نہیں ہے, یہ اپنی بنائی ہوئی ہے. کیوں؟ جب حضرت امام حسن نے حضرت معاویہ سے صلح فرمائی تو لوگوں نے یہ کہا کہ ہم تیرا ذکر ہی نہیں کریں گے, تیرے پتروں کو امام ہی نہیں مانیں گے, یہ تیری سزا ہے. لیکن سنیوں یہ بات واضح کرو,
جس طرح امام حسین کے پتر امام ہیں، امام حسن کا ہر ہر پتر بھی امام ہے۔ سن 150 ہجری کے اندر انتقال کرنے والا پتر کراچی کلفٹن کے کنارے آج بھی مزار کے اندر جلوہ گر ہے، جس کو بلہ شاہ غازی کہا جاتا ہے۔ یہ امام حسن کا پتر ہے۔ یہ پوترے ہیں یا پڑ پوترے ہیں؟ اتنے قریب میں داتا علی حجویری امام حسن کا پتر ہے۔ بولیے پیار سے سبحان اللہ۔ جن کی آپ ہر مہینے 11ویں کھاتے ہو، غوث اعظم پتر ہے امام حسن کا۔ وہ ہند الولی، وہ معین الدین والملت، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری، یہ پتر ہے حضرت امام حسن کا۔ اگر حضرت امام حسن کی اولاد ہی نہیں ہے تو پھر حضرت یہ عبداللہ شاہ غازی، یہ حسنی سادات، ان کا انکار ہو جائے گا۔ تو یہ پیچھے وجہ کیا ہے؟ جب حضرت معاویہ سے صلح کی امام حسن نے، لوگوں نے آپ کا ذکر خارج کر دیا، لیکن ہم ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے وہ لوگ جن کو سواد اعظم کہا جاتا ہے۔ ہمارے امام فرما گئے، ایک سینے تک مشابہ، ایک وہاں سے پاؤں تک حسن سبتین، ان کے جاموں میں ہے نیما نور کا۔ سمجھ نہیں ہے آپ کو؟ میرے امام یہ بریلی والے امام ہیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، ایک سینے تک مشابہ، امام حسن آ گئے، ایک وہاں سے پاؤں تک، یہ حسین آ گئے، حسین سبتین، ان کے جاموں میں ہے نیما نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گرانا۔ امام الانبیاء کے غلاموں، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزاد حضرت امام حسن، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما، جن کی تربیت میرے مصطفیٰ نے فرمائی، جن کو اپنی اولاد میرے مصطفیٰ نے کہا، جن کا اٹھنا بیٹھنا مصطفیٰ کے ساتھ ہے، میرے آقا دونوں کو سونگتے ہیں جیسے پھول کو سونگا جاتا ہے۔ محبت سے بولو، لوگ پھول سونگتے ہیں، میرے آقا حسن حسین کی گردن کو سونگتے ہیں۔ دیکھنے والوں نے پوچھا، یا رسول اللہ وجہ کیا ہے، کیا ریزن ہے آپ ان کی گردن کو سونگتے ہیں؟ میرے مصطفیٰ نے فرمایا، لوگو یہ دونوں میرے پھول ہیں، حاضان ابنایا، یہ دونوں میرے بیٹے ہیں، یہ دونوں میری بیٹی کے بیٹے ہیں، رب کعبہ کی عزت کی قسم ہے، میرے مصطفیٰ نے ان کو کھلا کر کندھوں پہ سوار فرما کر ان سے پیار کر کے واضح کر دیا ہے، الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ و قرۃ عین اہل سنہ۔ کریمہ کا فرماتے ہیں، حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں، ہر سننی کی آنکھ کی ٹھنڈک ہے، سننی کی آنکھ کی، سننی کی آنکھ کی کون؟ حسن بھی اور حسین بھی، حسن بھی حضور کا، حسین بھی حضور کے۔ امام احمد فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ ہم نبی پاک کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے تو دونوں شہزادے بھاگتے بھاگتے آئے، آ کر حضور کی پشت پہ چڑھ گئے۔ ایڈے یار تسی ٹھنڈے ماحول چ بہ کے ٹھنڈے ہی ہو گئے، دب کے آخو ذرا سبحان اللہ۔ او کالے کالے جڈا وڈا کفر بولن نا، اوڈی وڈی داد ہوندی ہے، کیسی انہاں دی عوام ہے، جڈا وڈا کفر بولن اوڈی وڈی داد، داد تو مراد واہ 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 واہ۔ وانو سرکار دا فرمان سنا رہے ہیں، وہ دہن جس کو سب کن کی کن جی کہیں،
ہمیں کیا قدر ہے حضور کے فرمان کی، پوچھے امام مالک سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، 40 سال کے قریب تقریباً حضور کی مسجد میں بیٹھ کر سرکار کا فرمان پڑھایا ہے۔ علماء فرماتے ہیں پچھلے روز تساں ویکھیا نا سوشل میڈیا اتنے کہ شیخ ہوتے گڈیاں پجاندے پھر سرکار دی بارگاہ دے وچ، تو حضرت امام مالک کے بارے میں لکھا ہے کتابوں کے اندر کہ آپ نے تقریباً 40 سال تک وہاں حضور کی مسجد میں حدیث پڑھائی ہے، اور جس ٹائم ورقہ تھلیے نا کتاب دا ورقہ تھلیے تو فرماندے نے کہ امام مالک نے 40 سال تک ورقہ تھلن دی بھی آواز پیدا سرکار دی بارگاہ سے نہیں ہون دیتی، اتنا ادب اس بارگاہ کا ہے۔ اور ساری زندگی ننگی پیر بغیر جتیاں دے سرکار دے شہر وچ رہے، ایکو اج کیتا ہے عالم مدینہ پوری فقہ کے بانی، انہاں نو کی پتا ہوے حضور دی بارگاہ دا کی ادب ہے کی مقام ہے۔ آپ نے ساری زندگی کبھی رستے میں حضور کی حدیث نہیں سنائی تھی، اگر کوئی رستے کے اندر سرکار کی حدیث کا مطالبہ بھی کرتا تو آپ نہیں پڑھتے تھے، گھر جا کے غسل فرما کے نیا لباس زیب تن کر کے تخت پہ بیٹھ کر سرکار کا فرمان پڑھا کرتے تھے۔ اسی لوگا کسے کہانیاں سننے والے، جڈا کو وڈا قصہ بنا کے لائے گا اوڈی لمبی داد دینے ہیں، اوڈا لمبا انہوں وڈا عالم مان لینے، لیکن یہ حضور کا فرمان حضور کی زبان سے نکلنے والے الفاظ کو کون سمجھے گا؟ یہ وہ سمجھے گا جس کے دل میں سرکار کی حدیث کی محبت ہوگی، جو سرکار سے سچا پیار ہوگا۔ کتھوں گل کیڑی گل میں پہ کرتا تسی سمجھتے ہو، جیڑی گل میں کرتا کرتا ادھر آؤں کیڑی گل سی جی؟ انہیں تسی اوشنل بیٹھے، نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک شہزادہ امام حسن ایک امام حسین دونوں آ کے سرکار کی پشت پہ چڑھ گئے نماز کی حالت میں، ایتھو گل تروڑی سی۔ یعنی کچھ لوگ امام حسین کی بات کرتے ہیں، اس حدیث کے اندر دونوں کا اکٹھا ذکر ہے شہزادوں کا، امام علی مقام، امام حسن، امام حسین دونوں شہزادے دوڑتے دوڑتے چھوٹے چھوٹے ان کی عمریں ہیں اور حضور کی آگے پشت پہ چڑھ گئے، سرکار سجدے میں ہیں تو سرکار جب اترنے لگتے ہیں تو ہاتھ سے پکڑ کر پیچھے کرتے ہیں، سجدہ کر کے پھر بیٹھتے ہیں، سرکار پھر سجدے میں جاتے ہیں، وہ شہزادے پھر اوپر چڑھ جاتے ہیں۔ اچھا جیڑی یہ گل لوگوں نے بنائی ہے کہ نبی پاک نے سجدہ لمبا کیتا تک تسبیحاں 72 پڑھیاں، اے آسانی پڑھی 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 نہ سانو پتا کتنے لکھی ہے کہ 72 پڑیاں سن یا 75 پڑیاں سن، وہ کتنے پھر گل توڑ دیں جناب کہ حضرت امام حسین اتنے بیٹھے تھے جناب تسبیاں 72 سرکار نے پڑیاں تھے، نبی پاک نے پوچھا حسین کو چھیتی کیوں اتر گئے، میں 72 پڑیاں نے دیا کیا سونے میں 72 تن قربان کروں گا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ حدیث رسول ہے کہ نبی پاک کی پشت پہ وہ بیٹھتے ہیں دونوں شہزادے، تو سرکار ان کو نیچے کرتے ہیں پھر سجدے سے بیٹھتے ہیں پھر سجدہ کرتے ہیں، وہ شہزادے پھر اتنے آ کے بیٹھ جاتے ہیں، ان سرکار نماز پہ مکمل فرما دے، نماز ختم ہو گئی، نبی پاک نے ایک پتر نو ایتھے بٹھایا، ایک پتر نو ایتھے بٹھایا، ایک پاسے حسن ایک پاسے حسین ہے، دونوں اکٹھے سرکار کی گود میں۔ آج سنی کے دل میں دونوں موجود ہونے چاہیے، بولیے تاکہ سرکار کے طریقے پہ عمل رہے کہ آنکھ دی ٹھنڈک دل دا چین یا حسن یا حسین، ٹھیک ہے نا، حسن بھی ہمارے ہیں حسین بھی ہمارے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے، اس لیے کہ حسن بھی فاطمہ زہرا کے لگتے جگر ہیں، حسین بھی فاطمہ زہرا کے لگتے جگر ہیں، اس حسن بھی امام علی کے بیٹے ہیں، حسین بھی امام علی کے پتر ہیں، یہ ونڈیاں ساڑے اندر نہیں ہیں۔ بہرحال ابو ہریرہ کھڑے ہوئے حضور سے کہا یا رسول اللہ ٹائم واوا نہیں ہو گیا تے میں دوواں نو گھر چھڈا وہاں سے دادیاں نو چاہ کے، تو نبی پاک نے فرمایا حسن نو تے حسین جاؤ میرا پتر گھر لگے جاؤ۔ جب سرکار نے ابھی یہ جملے بولے نا تو آسمانوں سے بجلی آ گئی، نور آ گیا،
उस नूर की किरणों के साथ हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु इमाम हसन को इमाम हुसैन को घर तक छोड़कर आए हैं। ये इनका मकाम है कि रब्बे जुल जलाल ने अहले बैत अतहार में से दो शहजादों की ये शान वाज़े फरमाई है कि जिनके लिए रब ताला ने आसमानों से नूर भेजा हुआ है। मैं तो अड़ी मोहब्बत वेख के थक चला वादा को, लेकिन अगर आप प्यार से बैठे मैं आपको हदीसें और सुनाना चाहता हूँ कि हमारी मोहब्बतों का मरकज हुजूर की जात है। कौन है बोलिएगा, कौन है? बड़े बड़े पीर फिसल गए, बड़े बड़े शेखुल हदीस गए, बड़े बड़े मुफ्ती, बड़े बड़े काजी, बड़े बड़े मुकर्रर और बड़े बड़े शेखुल जामिया गंद में गिर रहे हैं। क्यों? इसलिए जब इन्होंने इस मरकज मोहब्बत को छोड़ा है तो इनके अपने नजरिए और अकीदे ईजाद हुए हैं। जब तक नजर माह मदीना पे रहेगी रब्बे काबा की कसम है कभी भी गुमराह नहीं होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अन इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال النبي صلى الله عليه واله وبارك وسلم احب الله لما يغضكم من نعمه। नबी पाक फरमांदे ने ऐ लोगो अपने रब से प्यार किया करो, अपने रब से मोहब्बत किया करो, अपने रब की नेमतों का शुक्र अदा किया करो, रब से टूट कर प्यार किया करो। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब से प्यार किस लिए है? उसी भी प्यार कर दे जी, किन्ना को प्यार कर दियो अल्लाह दे नाल जी, जवाब दे दियो, बड़ा कर दे। यानी कि प्यार दा पैमाना है तुहाडे कोल अल्लाह दे नाल करन वाला हैं। कहंदे ने कि अगर जिससे मोहब्बत की जाए तो उसकी हर हर बात पे अमल किया जाता है। हैं? हुजूर ने फरमाया अहिब्बुल्लाह, अल्लाह से मोहब्बत करो, करने हैं, लेकिन मोहब्बत मुकम्मल तब होगी जब हम अल्लाह ताला की अहकामात की पासदारी करेंगे, उस पे अमल करेंगे। लिमा यगज़ुकुम मिन निआमिही, सबब बयान किया, तुम्हें अल्लाह नेमतों से नवाजता है, तुम्हें अल्लाह नेमतियां अता फरमाता है, तुम्हें गिज़ा देता है, तुम्हें औलाद देता है, तुम्हें जान देता है, तुम्हें माल देता है, तुम्हें औलाद देता है। रब्बे काबा के महबूब के गुलामों, अल्लाह के हबीब ने फरमाया अपने रब से प्यार किया करो। ठीक है यार सुल्ला प्यार करने वाले हैं, साफ जा भी बयान फरमाइए। हुजूर फरमाते हैं अहिब्बूनी बिहुब्बिल्लाह, मोहम्मद से प्यार करो अपने रब की वजह से। हुजूर किस लिए? आका फरमाते हैं लोगों मुझसे इसलिए प्यार करो, कायनात का रब मुझसे प्यार करने वाला है। मैं तुम्हारे रब का महबूब हूँ, तुम्हारा अल्लाह मेरा मुहिब है, मैं उसका महबूब हूँ, मुझसे प्यार किया करो। आगे हुजूर फरमाते हैं वाहिब्बू अहला बैती बिहुब्बी, आका फरमाते हैं मेरी अहले बैत से प्यार करो, डायरेक्ट करो, मेरे बगैर करो। नहीं नहीं, हुजूर फरमाते हैं मेरी अहले बैत से प्यार करो, मेरी अजवाज से प्यार करो, मेरे हसन हुसैन से प्यार करो, मेरी बेटियों से प्यार करो, मेरे नवासों से प्यार करो। लेकिन मुस्तफ़ा ने शर्त बयान फरमाई है बिहुब्बी, मेरी मोहब्बत की वजह से करो। रब्बे काबा के हबीब ने वाजे कर दिया है जिसकी मोहब्बत मैं मोहम्मद की वजह से होगी, जिसकी मोहब्बत का सबब मेरी मोहब्बत होगी। रब्बे काबा के हबीब फरमाते हैं अल्लाह ऐसे बंदे की मोहब्बत को कबूल फरमाएगा। अहिब्बु अहला बैती लिहुब्बी, मेरी मोहब्बत की वजह से मोहब्बत करो। तो आज सुन्नी इसलिए प्यार करता है कि ये मुस्तफा की आल है, मुस्तफा की अजवाज हैं, मुस्तफा के नवासे हैं, मुस्तफा के सहाबा हैं। सहाबा के बारे में भी यही बिल्कुल फरमान अल्लाह अल्लाह फी असहाबी ला तत्तखिज़ुहुम गरदम बादी फमन अहब्बहुम फबिहुब्बि अहब्बहुम मन अबगदहुम फबिबुग्दि अबगदहुम। आका करीम फरमाते हैं ऐ लोगों मेरे असहाब के बारे में अल्लाह से डरते रहना, अल्लाह से, अल्लाह से, ते जेड़ा रब भी नहीं मानदा अल्लाह नू डरेगा कि अल्लाह को जी। ये आंदे साडा अली रब है,
جو کر دے علی کر دے وہ اللہ کو کیویں ڈرن گے لیکن جڑے اللہ نو مندے نے حضور انہاں بارے آکھیا ہے رب کولو ڈریا جے میرے اصحاب دے بارے لا تتخذوہم غرضا بعدی میرے جان تو بعد ان پہ تنقید نہ کرنا ان پہ تان نہ کرنا ان کو سب نہ کرنا ان کو گالی نہ دینا ان کے بارے میں گندی باتیں نہ کرنا کیوں حضور فرماتے فمن احبہم فبحبی احبہم کیونکہ صحابہ کی محبت میں محمد کی محبت کی وجہ سے ہے دونوں حدیثیں آ رہی ہیں اصحاب کی محبت بھی حضور کی محبت کی وجہ سے ہے اور سرکار کی آل کی محبت بھی حضور کی محبت کی وجہ سے ہے یہ آل سنت کا عقیدہ ہے فمن احبہم فبحبی احبہم ان کی محبت میں محمد کی محبت ان کا بغض میرا بغض ہے صدیق سے پیار حضور سے پیار ہے علی سے پیار حضور سے پیار ہے حسن سے پیار حضور سے پیار ہے عمر سے پیار حضور سے پیار ہے اچھا دیکھو یہ لوگ بیان کرتے رہے نا انج لگتا جی پتہ نہیں آپ پہ بڑے ناراض سن بڑے غصے سن دشمنی سی بڑا بیر سی انج لگتا ہے نا انج شان بیان کرتے ہیں کہ جی میں اے واضح ہوئے کہ ماذ اللہ اہل بیت صحابہ اکرام جو بڑی نفرت ماذ اللہ انج نہیں میرے صاحبو انج نہیں حضرت ام عائشہ صدیقہ سے کسی نے پوچھا کہ پورے عالم کے اندر خواتین میں سے سب سے زیادہ محبوب ہستی سرکار کی کون ہے سمجھ آ رہی ہے خواتین کے اندر پورے عالم میں سرکار کو سب سے بڑھ کے محبوب کون ہے سوال ام عائشہ صدیقہ سے ہے آپ نے کہا بی بی فاطمہ پاک پھر کہا مردوں کے اندر پورے عالم میں سب سے محبوب ہستی کون ہے تو کہا زوج ہے ان کا شوہر نامدار مولا علی اور جب بی بی فاطمہ سے سوال ہوا ہمیں یہ فرمائیں کہ عالم کے اندر خواتین میں سب سے محبوب حضور کو کون ہے تو کہا اماں عائشہ بولیے پیار سے سبحان اللہ اور جب یہ کہا کہ پورے عالم کے اندر مردوں میں سرکار کو محبوب کون ہے تو کہا ان کے ابا جان صدیق اکبر اس کا مطلب یہ ہے ان حدیث کو بیان کرنے کا کہ اگر اماں عائشہ سے پوچھیں زبان اماں عائشہ کی ہے شان بی بی زہرا پاک کی ہے زبان اماں عائشہ کی ہے شان مولا علی کی ہے زبان بی بی زہرا پاک کی ہے شان اماں عائشہ صدیقہ کی ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے اس لیے کہ ان دونوں کا آپس میں پیار ہے محبت ہے الفت ہے کیویں حضرت ابو بکر صدیق حضرت حسنین کریمین مونڈے اونتے چاہ کے اٹھے دیندے ہوندے سن ہیں اتنا بڑا بندہ ہوئے سرکار دی بارگاہ دے اندر اتنا اچھا مقام ہوئے ہیں تے مونڈے اونتے چاہ کے تے حضرت ابو بکر صدیق فرماندے نے ویکھ کہ اے جڑا پتر حضرت حسن ہے نا یہ مولا علی دے مشابہ نہیں ہے سونے محمد پاک دے مشابہ ہے اتنی محبت اتنی الفت اللہ کے حبیب علیہ السلام نے جو عطا فرمائی تھی حضور کے صحابہ نے ٹوٹ کے پیار کیا ہے یہ زیادتی ہے ظلم ہے اگر ہم صحابہ اکرام کی عزت پہ نہیں بولیں گے نبی پاک کا فرمان ہے کہ جب امت کے اندر فتنے پیدا ہوں اس وقت جو عالم اپنا علم بیان نہ کرے ظاہر نہ کرے اور صحابہ اکرام کی عزت پہ پیرا نہ دے اس پہ اللہ کی بھی لعنت ہوتی ہے اللہ کے رسول کی بھی لعنت ہوتی ہے اور کائنات کی ہر ہر شے کی اس پہ لعنت ہوتی ہے اگر اللہ نے علم دیا ہے تو چودھری صاحب پہ چٹھا صاحب پہ چیما صاحب نہ دیکھیں گنبد خضرا کے مکین کو دیکھیں سرکار کی ذات کو دیکھیں سرکار کی محبت کو دیکھیں کسی مقتدی کے منہ کو نہ دیکھیں مقتدی نے قبر میں ساتھ نہیں جانا جب فرشتوں نے آ کر ٹھوکر لگا کر قبر کی دیواریں چیر کے آ کے بٹھا کر جھنجھوڑ کے پوچھنا ہے من ربوں کا ما دینوں کا ما کنت تقول فی حق حاضر رجل سامنے مصطفیٰ کی ذات گرامی ہونی ہے جس نے آ کے آپ کی سفارش کرنی ہے آقا علیہ السلام نے چھڑانا سانو ہوتھو اس واسطے کسی کے منہ کو دے کے مسئلہ نہیں ہوتا مسئلہ سونے مصطفیٰ کو دے کے ہونا چاہیے اس لیے اچھا ایک گل اور
لوگ اعتراض کر دینے کے مولوی سارے فتنے مولویاں نے پائے ہوئے نے اے نہیں لوکاں نوں جین دین دے تے میں تواڈے سامنے جامع الاحادیث دے وچوں جڑی اعلی حضرت دی کتاب جمع کیتی گئی احادیث دا مجموعہ او دے وچوں ایک حدیث پیش کرنا چاہنا وا آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا غیب دی خبر دیندے ہویاں سیاتی زمانن ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ ایسے لوگ پیدا ہو جان گے کہ جڑے یسبونہم اصحابی میرے صحابہ نوں گالاں کڈن گے انہاں وچوں عیب بیان کرن گے انہاں دے لڑائیاں جھگڑے ذاتی انادی دل کھول کے سب اور ان کی توہین کریں گے حضور نے فرمایا ایسے لوگ پیدا ہوں گے ہوئے نہیں یا نہیں بولو ڈر دے کیوں مووی میری باندھی تواڈی نہیں بھی باندھی ایسے لوگ پیدا ہوئے نے سرکار دی خبر سچی ہوئی ہے جنہاں نے صحابہ نو گالاں کڈیاں ابو بکر نو کڈیاں عمر فاروق دے اوپر الزام لائے انہیں دروازہ پٹیا ہے انہیں معاذ اللہ یوں کیتا ہے انہیں فلانا ظلم کیتا ہے فلانا حق کھا گیا ہے فلانا یہ کر گیا ہے یہ ساری باتیں صحابہ کی شان سے تنقیص والی ہیں شان گھٹانے والی ہیں اور اس سے سرکار نے منع فرمایا ہوا تھا جب ایسے حالات پیدا ہوں تو آقا فرماتے ہیں ولا تواقلوہم ولا تشاربوہم ولا تناکحوہم ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پینا نہیں ہے ایسے لوگوں کے ساتھ پانی نہیں پینا روٹی نہیں کھانی اور جب ایسے لوگ پیدا ہو جائیں جن کے بارے میں آپ کو پتا ہے یہ مصطفیٰ کے صحابہ کے بے ادب ہیں گستاخ ہیں ایسے لوگوں کے ساتھ رشتے داریاں نہیں کرنی حدیث کا میں ضامن حضرت اس بات کی گواہی دے سرکار کا سچا فرمان اور جب ان میں سے کوئی مر جائے اس کے جا کر جنازے کی نماز کو نہیں پڑھنا اس کے ساتھ کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھنی یہ سرکار کا فرمان مولوی صاحب کا نہیں ہے مکینے گنبد خضرا کا ہے جن کو آپ کہتے ہیں کہ یہ رحمت مان کر آئے ہیں اسی رحمت والے آقا نے فرمایا ہے ایسے لوگ پیدا ہوں گے میرے اصحاب کو گالیاں نکالیں گے لیکن اے امت تمہاری یہ ذمہ داری ہے کہ تم نے میرے اصحاب کی عزت پہ پہرا دینا ہے ان سے ناتا جوڑنا ہے صدیق سے ان سے ناتا توڑ کے صدیق سے ناتا جوڑنا ہے کیونکہ صدیق آج بھی مصطفیٰ کی گود کے اندر آرام کر رہا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو وہ مقام دکھائے جب بندہ اس باب صدیق سے اندر جاتا ہے نا کچھ مہینے پہلے میں ہو کے آیا ہوں جب بندہ باب صدیق سے جاتا ہے نا تو بندے کی حالت بدل جاتی ہے اب وہ بارگاہ آنے لگی ہے جس بارگاہ میں آنے کو فرشتے بھی ترستے ہیں جس بارگاہ کے اندر آنے کو اللہ تعالیٰ کے ولی اونچی سانس لینے پہ بھی بے ادبی کا فتویٰ جاری کرتے ہیں اب ایک سوراخ کے اندر حضور کو سلام پیش کیا جاتا ہے پھر اگلے سوراخ میں صدیق اکبر کو سلام پیش کیا جاتا ہے پھر اگلے سوراخ کے اندر صدیق اکبر کے بعد حضرت عمر فاروق کو سلام پیش کیا جاتا ہے میرے مصطفیٰ کے غلاموں آج لوگ یہ واضح کرتے ہیں تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کے قریب دفن ہو جائے اس پہ جہنم حرام ہوتی ہے وہ جنتی بندہ بن جاتا ہے تو پھر ہم ان سے سوال کرتے ہیں جس جگہ کے بارے میں میرے مصطفیٰ نے کہا ما بین بیتی و منبری روزہ تم میرے عزیز جنہ میرے منبر سے لے کر میرے روزے تک کی ساری جگہ یہ جنت کا ٹکڑا ہے اس جنت کے اندر آج بھی تیرے میرے آقا آرام کر رہے ہیں صدیق و فاروق لیٹے ہوئے ہیں تو کیا شان ہے ان کی میرے امام کہتے ہیں محبوب رب عرش ہیں اس سبز قبا میں قبا روزے کو کہتے ہیں محبوب رب عرش ہیں اس سبز قبا میں پہلو میں جلوہ گاہ عتیق و عمر کی ہے ایک عتیق ہے ایک عمر ہے ایک صدیق ہے ایک فاروق ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہما تو جو امام حسین کی قبر کے پاس دفن ہو جائے ان کے بقول وہ جنتی ہوتا ہے تو جو مصطفیٰ کی بنائی ہوئی جنت میں لیٹا ہو وہ کتنا بڑا جنتی ہوگا جو ان کے ایمان کا انکار کرے جو ان کے تقوی کا انکار کرے جو ان کی صحابیت کا انکار کرے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے جو لوگ قرآن کو مکمل نہ مانے ان کا قرآن ایمان دین سے حضور سے کوئی تعلق نہیں ہے لوگ یہ علل اعلان ممبروں پہ کہتے ہیں لوگوں
माज़ अल्लाह कुरान के 40 सिपारे हैं, 10 सिपारे हमें नहीं मिल रहे, इमाम मेहंदी लेकर आएंगे। ऐसे लोगों के पास उठना बैठ इनकी दावतों पे आना, इनके साथ अपनी लड़की की शादी ब्याह करना, इनके घरों में ताल्लुकदारियां बनाना, ये मुस्तफा से गद्दारी है, बेवफाई है। अगर मुस्तफा से वफा चाहते हैं तो फिर इमाम हसन शहनशाह सुखन हजरत इमाम ज़मन मौलाना इमाम हसन आला हजरत के छोटे भाई जान फरमाते हैं, अहले बैते पाक से गुस्ताखियां बेबाकियां लानतुल्लाह अलैकुम दुश्मनाने अहले बैत लानतुल्लाह। थक गए हो तुसी ज्यादा सारे, बोलो फिर लानतुल्लाह अलैकुम दुश्मनाने लानतुल्लाह अलैकुम दुश्मना और की पाकी का खुदाए पाक करता है बयां आया है तत्हीर से जाहिर है शाने है। तुसी बोलो जरा आया है तत्हीर से जाहिर आया ए तत्हीर से दस मुहर्रम का दिन आ गया। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना छोड़ चुके हैं। आज कायनात के अंदर लोग अपने शहर अपने कस्बे अपनी बस्तियां अपना घर बार छोड़कर मदीना जाने की तमन्ना करते हैं क्योंकि वहां हमारे सरकार जलवागर हैं। लेकिन क्या शान है इमाम हुसैन का, क्या हौसला है इमाम हुसैन का, क्या सबर है इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। आपने मदीना छोड़ा है, रखते सफर बांधा है, अहबाब को साथ लिया है। मेरे इमाम ने अजीमत पर अमल किया है, रुखसत हो सकती थी लेकिन मेरे इमाम इमाम अली मकाम ने मुस्तफा की सच्ची हदीस पर अमल किया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन रहा मुनकरन, जो बंदा कोई बुरी चीज को देखे, किसी गुनाह को देखे, किसी बदी को देखे, फल युगर जिर हो बिल यदी, वो अपने हाथ की ताकत से उसे तब्दील कर दे, अपने हाथ की ताकत से उसे रोक दे। मेरे करीमा का फरमाते हैं फइल्लम यस्तते, अगर हाथ के साथ बदी की कुव्वत को रोकने की ताकत नहीं है तो अपनी जबान के साथ रोके, अगर जबान के साथ रोकने की ताकत नहीं है तो फिर अपने दिल के दुश्मना को बुरा जाने। ये ईमान का कमजोर तरीन दर्जा होता है। लेकिन कुर्बान जाए तवज्जो है, बस मकान लगा तो आड़े दो गल्ला घर के मकान लगा, क्यों इस वास्ते के आला हजरत ने फरमाया कि इमाम हुसैन की शहादत पढ़ना मौजू और मनगढ़ंत रिवायात के जरिए ये हराम है। अवाम नास को रोने रुलाने के लिए इमाम हुसैन का जिक्र करना मना है, गुनाह है। इसलिए ये गम की कैफियत पैदा करना तजदीद गम या अहले सुन्नत का अकीदा नहीं है। हाँ जिक्र अहले बैत करते हुए इमाम अली मकाम का जिक्र करते हुए अगर किसी की आंखों से आंसू आ गए तो रब्बे काबा के महबूब की इज्जत की कसम है वही आंसू बख्शिश का सबब बन सकता है। जबरदस्ती नहीं रोना, गम लगन लगा जी, गम लगन लगा। हजरात इश्तिहार छप गए फलानी तारीक नु फलाने थां इमाम हुसैन दा गम होवेगा, ये गम खोते दियो नस्लो, ये गम गम ये नहीं है। देखो एक गम होता है जो बंदे के दिलो दिमाग से जाता ही नहीं है, और आला हज़रत ने इस बात पे भी पूरा ब्रीफ किया हमें, फरमाया कि
جس کون سا ایسا بندہ ہے جس کو واقعہ کربلا پہ غم نہیں ہوگا؟ کون ایسا سخت دل ایسا پتھر دل جس کو واقعہ کربلا پہ غم نہیں ہوگا؟ اگر کسی کو واقعہ کربلا پہ غم نہیں ہے وہ اس غم پہ بھی غم کرے۔ یہ اعلیٰ حضرت کے جملے ہیں۔ لیکن زبردستی غم کرنا، جھاڑو نہ لگانا، ننگے پیر رہنا، کالے کپڑے پانا، کڑے پا کے پھرنا، والدین وخیر کے گرنا، اپنے چانٹے مارنا، کپڑے پھاڑنے، منہ تے چپڑا مارنیا، یہ سرکار کی شریعت میں حضور کے دین کے اندر حرام۔ اس کا دین ایمان اسلام سے کوئی تعلق، کوئی محبت شبت نہیں ہے، سب غنڈا گردی ہے، سب اپنے خود ساختہ سارے کام ہیں۔ ساڈے وی اڈے کوجے لوگ نے نا کملے کملو، او ویکھو جی محبت کر دے، اے محبت اے، اے آلے رسول دی توہین ہے، بے ادبی ہے۔ تہاڈا کو بندہ پتلا بنا لوے، پتلا تے پنڈ پنڈ پیا لے کے پھرے انہوں، اے صحیح ہے؟ اگے ٹول واجے پہ وجدے نے، لوکی نچدے نے پہ، ہیں اے جنازہ نکھار رہے ہو غیرت کا؟ یہ کون سی محبت اہل بیت ہے؟ بیٹھو قرآن کی تلاوت کرو، نماز میں آؤ، صبر استقامت سے کام لو۔ کیوں؟ اس لیے آل رسول نے اس موقع پر صبر کرنے کا حق ادا کیا ہے۔ کسی پہ مشکل وقت آتا ہے اولاد جاتی ہے، کسی پہ مشکل وقت آتا ہے مال ختم ہو جاتا ہے، کسی پہ مشکل وقت آتا ہے مکان گھر بار نہیں ہے، کسی پہ مشکل وقت آتا ہے بالکل ہر شے ختم ہو جاتی ہے، لیکن کسی پہ ایک مصیبت آئی، کسی پہ ایک آئی ہے دوجی نہیں آئی۔ امام حسین کی زندگی کو پڑھ کے دیکھیں، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ اس آیت کو پڑھ کے دیکھیں میرے امام عالی مقام پہ کیسی مصیبت آئی ہے، کیسا منظر آیا ہے، جانوں کی کمی ہے، مالوں کی کمی ہے، پھلوں کی کمی ہے۔ یہ پھل دل کا اولاد پھل ہوتا ہے، لیکن میرے امام نے صبر کر کے وعدے کیا ہے، وبشر الصابرین، قیامت تک کے لیے جب صابرین کا نام لکھا جائے گا امام حسین کا بھی بڑے اچھے لفظوں کے اندر لکھا جائے گا۔ مدینہ چھوڑ دیتا اسج میں، اگر اے واقعہ ترنم نال کرا مینوں رونا آ جندا، بیان نہیں پھر ہوندا کوئی بھی، تے رونا روانا مقصد نہیں کوئی بھی ہے، مقصد اے وے کہ نبی پاک نے فرمایا جڑا بندہ کو بدی ویکھے نا، برائی ویکھے، فل یغیرہ بالیدے، اس کو ہاتھ کی طاقت سے روک دے، فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ، اگر ہاتھ کی طاقت روکنے کی نہیں ہے تو پھر زبان کی طاقت سے روکے، اگر زبان میں بھی طاقت نہیں ہے تو پھر اس برائی کو دل میں برا جانے، اور دل میں برا جاننا یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ تو ایمان کا اعلیٰ درجہ کیا ہے؟ برائی کو ہاتھ سے روکنا۔ کس سے؟ بولو کس سے؟ تو میرے امام علی مقام نے کرب و بلا میں جا کر اس یزیدیت والی برائی کو ہاتھ کی طاقت سے روکا ہے، اور واضح کیا ہے، مصطفیٰ کی حدیث پہ عمل کیا ہے، اور یہ جبر اور ظلم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے قیامت تک کے لیے تمہیں حوصلہ دیا ہے، جو ہر ماحول کے اندر صابر و ظالم بندوں کے سامنے ڈٹ جاتا ہے، وہی حقیقت میں امام حسین کا غلام ہوتا ہے۔ کمزور درجہ ایمان کا تو یہ رکھتے ہی نہیں ہے نا، اعلیٰ درجہ ایمان کا۔ تو میرے امام نے ہاتھ کی طاقت سے روکا، پوری طاقت کے ذریعے میرے امام نے۔ اور پھر دوسری بات، بڑے امام حسین کے فضائل ہیں، پیدل چل چل کے آپ نے حج فرمائے، بڑی لمبی لمبی نمازیں پڑھی ہیں، بڑا آپ نے تقویٰ طہارت ورا الورا ہے، لیکن میرے امام کا وہ سجدہ جو کربلا کی زمین پر ہے۔ آج 10 محرم کا دن، جمعہ کا دن ہے، فجر کی نماز میرے امام نے سارے گھر والوں کو ساتھ لے کر پڑھائی ہے۔ اور یہ بات بھی واضح کرنا چاہتا ہوں، لوگ بیٹھ جاتے ہیں تبصرے کے لیے، کوئی چائے والی دکان پہ بیٹھے، کوئی تھڑے اوتے بیٹھے، کوئی لوڈو اوتے بیٹھے، کوئی تاش اوتے بیٹھے، بہ کے گلاں ہو رہی ہیں، کوئی سنوکر بلیئرڈ اوتے بہ کے، نہیں جی سارے صحیح نے، نہیں جی کسی نو کچھ نہیں کہنا چاہیے، جتھے کوئی لگا لگا رہن دیو۔ میں آکھیا امام حسین کربلا وچ گئے نے،
بولو 22,000 بندہ سامنے وکری پہ اذان دیندا ہے، امام حسین وکری پہ اذان دیندا ہے، 22,000 بندہ بھی قرآن لے کے بیٹھا ہے، ادھر بھی قرآن ہے، وہ بھی سارے اللہ نو مننے نے، اے بھی سارے اللہ نو منن والے نے، دوواں دا اللہ بھی ایک ہے، نبی بھی ایک ہے، کتاب بھی ایک ہے، اذان بھی ایک ہے، نماز بھی ایک ہے، تے جماعت ادھر وکھری ہو رہی ہے، ادھر وکھری ہو رہی ہے، ادھر اذان وکھری ہے، ادھر اذان وکھری ہے، اے دا مطلب ہے اے تقسیم کاری کسے مولوی دی نہیں، اے حق دے امام مولا علی دے پتر امام حسین، جس کنجر دے دل دے اندر بغضِ علی ہوئے، بغضِ حسن ہوئے، تے بغضِ حسین ہوئے، بغضِ اہل بیت ہوئے، ایسے بندے دی نماز نماز ہی نہیں ہے، قرآن قرآن ہی نہیں ہے، دین دین ہی نہیں ہے، اس لیے کہ دین تب ہے، قرآن تب ہے، نماز تب ہے جب مصطفیٰ کی ہر نسبت کا دل کے اندر سچا پیار ہوتا ہے۔ میرے امام نے وہ چراغ بند کر دیتا، بجا دیتا، نیرا ہی نیرا ہو گیا، میرے امام نے فرمایا جن نے جانا ٹھور جائے، میں نہیں پیا ویندا، نیرا ہو گیا، جن نے جانا ہو جا سکتا، کدے اتے زبردستی نہیں، کسے اتے زور نہیں، کسے اتے جناب کوئی زیادتی اور ظلم نہیں، لیکن جڑے کول سن بیٹھے وہ خالص سن، وفادار سن، سچے پیار والے سن، 21 یا 18 یا 19 مختلف روایات نے کرب و بلا کے اندر جانے والے اہل بیت اطہار کے خاندان کے افراد 21 18 یا 19 ہیں، اور کتنے وہاں شہید ہوئے ہیں بولو، 21 کے علاوہ جتنے بھی لوگ ساتھ تھے امام حسین کے، وہ کون تھے؟ وہ حضور کے صحابہ یا صحابہ کی اولادیں تھیں، اگر کوئی آج بک بک کرے صحابہ پہ تو اس کی زبان کھینچ کر کتے کے آگے ڈالنی چاہیے، او حسین ابن علی پر اپنی جانیں پیش کرنے والے مصطفیٰ کے صحابہ کا بھی ذکر کیا کرو، ہیں ساڈے بھی خطیب 40,000 60,000 لے کے میں شہادت پڑھن لگا، کیری جی علی اکبر صاحب، علی اصغر دی فلانے دی، تے میں جڑے باقی او کدھر گئے، باقیاں ذکر ہی کوئی نہیں، ذکر ہی کوئی نہیں، کوئی کردا ہی کوئی نہیں، 72 شہید ہوئے نے، ذکر ہے ہی کوئی نہیں، بلکہ جڑے حضرت امام علی مقام دے نال بندے گئے نے اپنے خاندان دے، ان دا بھی پورا ذکر کوئی نہیں، امام حسن دے 4 پتر گئے سن، 4 4 4، اور ایک میرے امام حسن دے پتر بچ بچا کے اتھو آپ دی امی دے چچا دا پتر جڑا ہے وہ بچا کے لے آیا سی، حضرت امام حسن، حسن مسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ امام حسن کا پتر ہے حسن مسنہ، جس کی آگے نسل ساری چلی ہے، یہ کربلا کے غازی ہیں، یہ کون بیان کرے گا؟ پھر اٹھائیے بخاری شریف میں ان کا ذکر، تہذیب و تہذیب میں ان کا ذکر موجود ہے، لیکن یہ ظلم یہ زیادتی کیسی ہے کہ کربلا کا جب ذکر کرتے ہیں تو سارے کربلا والوں کا ذکر کرتے ہیں، رو آ تو آ کے لوکاں کولوں روپیے ٹھگ کے وہ پہ جاندے نے، رات گئی تے بات گئی، سارا سال ذکر حسین دا پتہ ہی کوئی نہیں، لیکن سنی کہ ایمان کا حصہ ہے ذکر حسین، ذکر اہل بیت، ہم مصطفیٰ کی آل کا ذکر سال کے بعد نہیں کرتے، ہمارے دل میں 24 گھنٹے حضور کی آل کی محبت موجود ہوتی ہے، ہاں جی الحمدللہ، سینہ چیر کر دیکھیں تو میرے تو پیر کہتے ہیں سینہ چیر کے دیکھ لو، کراچی آلے امیر آل سنت، چٹی داڑی آلا بابا پیر اتار لجپال، آنے میرا سینہ چیر کے ویکھو تو آنو خون دے قطرے قطرے چو علی علی دیواز آو دی ہوئے گی، کیونکہ ساڑا ذکر رسمی ذکر نہیں ہوندا، ساڑا ذکر ایمانی ذکر ہوندا ہے، اور ایمان چوی کہتے ضروری ہے، اور 24 گھنٹے آل کا پیار بھی ضروری ہے، اصحاب کا پیار بھی ضروری ہے، 10 محرم میرے امام نے نماز پڑھا کے سارے انو خطبہ ارشاد فرمایا، ننے بھی نوجوان بھی بیبیاں خواتین باپردہ موجود ہیں، اور آپ نے 2-3 خطبے دیتے ہوتے کربلا دے اندر، تاکہ اے مسئلہ نہ ہوئے
کیوں قیامت تک انہاں اُتے داغ لگ جانے میرے خون دا. تو میرے امام نے بڑا خطاب فرمایا میں کون ہاں؟ میں تواڈے نبی دا نواسا ہاں. میرے بارے تواڈے نبی نے فلانی گل فرمائی ہے کہ جنتی جوان دا سردار ہے، اے دی اے شان ہے، اے دی اے شان ہے. لیکن وہ یزیدی، وہ بے وفا قوم جنہوں نے پہلے خط لکھے امام حسین کو، پھر بلا کر آپ کے ساتھ اتنا بڑا ظلم اور ستم کی داستان رقم کی ہے کہ امام علی مقام کی شہادت کے بعد بیت المقدس میں سے جو پتھر بھی اٹھاتے ہیں نیچے سے خون نکل آتا ہے. آسمان کے اوپر یہ سرخی جو آپ دیکھتے ہیں پہلے نہیں تھی. جو سرخی آپ بوقت غروب آسمان پہ دیکھتے ہیں امام حسین کے شہید ہونے سے پہلے نہیں تھی، یہ میرے امام علی مقام کی شہادت کے بعد کی سرخی ہے. جس پتھر کو اٹھاتے ہیں، نہر فرات کی کیا مجال ہے کہ وہ اپنا پانی پیش نہ کرے؟ میرے مصطفیٰ کے گھرانے کی یہ شان ہے، اگر حسین ابن علی رب کی بارگاہ میں دعا کریں، رب تعالیٰ جام کوثر وہاں بیچنے پہ قادر مطلق ہے. طاقت ہوندیاں زور نہیں لایا، بیٹھے من رضائیں. طاقت ہے، قوت ہے، سب کچھ ہے. جیسا کہ اسی واقعے کے اندر ایک بات ہے کہ آپ نے اپنے اس خیمے کے ارد گرد ایک رستے کے علاوہ خندق کھدوائی جس میں آگ جلا دی گئی تاکہ کوئی کتا یزیدی گھر والیوں پہ حملہ نہ کر سکے. تو ایک کمینے نے آ کر امام حسین سے کہا تھا، اے حسین ابن علی، تو نے جہنم کی آگ سے پہلے یہاں پہ آگ لگا لی ہے، معاذ اللہ. تو پھر میرے امام نے کہا، مولا اس کتے کمینے کو یہاں اس آگ کے اندر ڈال تاکہ پتہ چلے حسین کا کیا مقام ہے تیری بارگاہ کے اندر. اسی کمینے کی سواری کا پاؤں پھسلا اور اس بندے کا پاؤں اس رکاب کے اندر اٹک گیا. اب گھوڑے نے دوڑ دوڑ کے اس خندق میں جا کے اس کتے کو گرا دیا. وہ جس نے امام حسین کی بے ادبی کی ہے، اللہ نے اس کو اسی آگ میں ڈال کر زندہ جلا دیا تھا. طاقت ہوندیاں زور نہیں لایا، بیٹھے من رضائیں. کیوں؟ اس واسطے کہ چاچی ام فضل، بالکل آخری گل کر کے میں آواز ختم کرنا چاہنا، تو امتحان مقصود نہیں، کوئی بھی ذکر اہل بیت کرنا مقصود ہے. چاچی ام فضل حضرت عباس کی گھر والی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئیں، عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ایک رونا خواب دیکھا ہے. حضور نے پوچھا، چچی کیا خواب دیکھا ہے؟ عرض کیا، حضور بڑا شدید خواب ہے، بڑا سخت ترین ہے. میرے آقا نے فرمایا، چچی بتا تو صحیح خواب دیکھا کیا ہے؟ عرض کیا، یا رسول اللہ میں نے خواب دیکھا ہے آپ کے جسم کا ٹکڑا، آپ کے جسم کا حصہ کاٹ کر میری گود میں ڈالا گیا ہے، یہ بڑا سخت ڈراؤنا خواب ہے. میرے آقا نے مسکرا کے فرمایا، چچی پریشان نہ ہو، یہ بڑا مبارک خواب ہے، یہ تو بابرکت ہے کہ اللہ میری بیٹی فاطمہ کو لخت جگر نور نظر عطا فرمائے گا جو تیری گود میں جا کر کھیلے گا. امام حسن کے بعد امام حسین جب پیدا ہوئے اس واقعے کے بعد، تو پھر وہ بیٹا پالنے کے لیے، کھلانے کے لیے، تربیت کے لیے حضرت فضل سرکار کی چچی حضرت عباس کی بیوی رضی اللہ تعالی عنہ کی گود کے اندر ہے. آپ پھر انہیں لوریاں دے رہی ہیں، انہیں کھلا رہی ہیں. اور ایک دن جب وہ لے کر امام حسین کو سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئی، آ کر سرکار کو ملوایا، سرکار کے قریب ان کو بٹھایا، تو دیکھا سرکار کی آنکھوں میں چھم چھم آنسوؤں کی لڑی لگی ہوئی ہے. چچی ام فضل نے پوچھا، یا رسول اللہ، یہ میں رونا دیکھ رہی ہوں آپ کی آنکھوں میں آنسو، ایسا کیا مسئلہ ہے؟ میرے آقا نے فرمایا، ابھی میرے پاس جبریل آئے ہیں، آ کر یہ خبر دی ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس نواسے سے اتنی محبت اور پیار کرتے ہیں، آپ کی امت اس نواسے کو کربلا کے اندر شہید کر دے. پیدا ہوتے ہی امام حسین کی شہادت کی خبر ساتھ ہی مشہور ہو گئی ہے.
पता चल गया। बीबी फातिमा को भी पता है, सरकार को भी पता है, मौला अली को भी पता है, सबको पता है, लेकिन किसी एक ने भी दुआ नहीं फरमाई, या अल्लाह हमसे ये इम्तिहान दूर कर दे, हम इस इम्तिहान के काबिल नहीं है, हम ये नहीं है वो नहीं, बल्कि इस्तिकामत और सब्र की दुआएं मुस्तफा देते रहे। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की बारगाह में आपकी शहजादी हजरत बीबी फातिमा इमाम हसन हुसैन को ले गई और फरमाया इन्हें कुछ अता फरमाए, इन्हें अता फरमाए, तो मेरे सरकार ने इमाम हसन को अपनी सखावत से नवाजा, हजरत इमाम हुसैन को अपनी जुर्रत से नवाजा, अपनी हैबत से नवाजा। और मेरे आका की हैबत अपने दुश्मन पर एक महीने के रस्ते पर डालनी शुरू हो जाया करती थी। हबाब जी वकार, इस वाक्य को जितना भी आप पढ़ेंगे सुनेंगे दिल खून के आंसू होता है कि कैसा वो जुल्म वाला दिन है, कैसा वो क्यामत नुमा दिन है, जब वो शहजादे अली असगर जैसे, अली अकबर जैसे, इमाम कासिम जैसे, जवान मर्द शेर हजरत अबू बकर जैसे, हजरत उमर जो हजरत इमाम हसन के शहजादे हैं, इन जैसे जवान मर्द जिन्होंने इमाम हुसैन पे तन मन धन की बाजी लगाई है, सन 61 हिजरी 56 साल 5 महीने 5 दिन की उम्र में इमाम अली मकाम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस करबला के मैदान के अंदर अपनी कुर्बानी पेश फरमाई है। मेरे इमाम का सर नेजे की नोक पे लोगों ने चढ़ा दिया है, दाढ़ करबला के अंदर है, ऊपर लाशों पे घोड़े दौड़ाए गए हैं, उनको रौंदा गया है, वो गर्दन जिस गर्दन पर मेरे मुस्तफा बोसे दिया करते थे, आज उस गर्दन पे खंजर और चाकू चल चुके हैं। और मेरे इमाम का वो पुरनूर चेहरा, वो पुरनूर दाढ़ी मुबारक, वो पुरनूर सीना, वो जिस्मे अकदस जिस पे कायनात वाले नाज करते हैं, कभी सिद्दीक खिलाते हैं, कभी कोई दाद देते हैं, आज मैदान करबला के अंदर दाढ़ कहाँ है, सर कहाँ है? इन लोगों ने इतनी बेदर्दी के साथ अलग कर दिया सर दाढ़ से और नेजे की नोक पे चढ़ा के तो दर दर फिरा डरा के यजीद के दरबार तक लेकर गए हैं। लेकिन क्या शान है उस सर की, अगर सारी जिंदगी सर और दाढ़ ने मिलकर कुरान की तिलावत की है। मेरे इमाम का दाढ़ करबला में है, सर नेजे की नोक पे है, उस नेजे की नोक पे कुरान की आवाज आ रही है। आज हमारे लिए सबक है, अगर हमारे इमाम जिनसे हम मोहब्बत करें उनका सर नेजे की नोक पे चढ़ के कुरान पढ़े, हम घर में बैठ के कुरान ना पढ़ें, हमें ऊपर से देख के कुरान पढ़ना ना आए, हमें कुरान की सूरतें ना आए, हमें नमाज पढ़ने की तौफीक ना हो, हमें सच बोलने की तौफीक ना हो, हमारा किरदार गंदा हो, हम फिल्में देखें, हम ड्रामे देखें, हम बदकारियां करें, हम झूठ बोलें, ये मिशन मिशन हुसैन नहीं है। हुसैन का गुलाम ऐसा नहीं होता, अगर हुसैन का खादिम देखना है तो फिर खादिम हुसैन रजवी को जरा देखा, अगर हुसैन के खादिम को देखना है तो फिर गुजरांवाला का हाजी मोहम्मद सादिक रजवी देखो, अगर आपने खादिम हुसैन का देखना है तो फिर कराची का अत्तार देखो, अगर इमाम हुसैन का खादिम देखना है तो मेरा डॉक्टर जलाली देखो, अगर आपने हुसैन का खादिम देखना है तो फिर बरेली में मेरे इमाम अहमद रज़ा को देखो, ये सच्चे हुसैन के खादिम हैं। अल्लाह ताला मेरी और आपकी हाजिरी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह ताला इमाम हुसैन के आपके तमाम रफ़क़ा-ए-कार के जिक्र की बरकत से हम सब का ईमान पर खातिमा फरमाए और हमें हर मैदान में हर महाज पर किरदार हुसैनी पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावा या अनिल हम्दुलिल्लाह।